ڈپٹی کمشنر شوزب سعید یونیورسٹی آف سرگودا سب کیمپس کے سپورٹس گالا میں شرکت کے لیے گراؤنڈز پہنچے تو ان کا شاندار استقبال کیا گیا۔ افتتاح کے موقع پر ہوا میں غبارے چھوڑے گئے، طلبہ نے ڈھول کی تھاپ پر رقص بھی کیا۔ سب کیمپس کے ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر اشرف شاہین نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ آج کی یہ تقریب اور آئندہ ہفتے کے جو پروگرام ہیں وہ اس سلسلے کی ایک کڑی ہیں۔ ڈپٹی کمشنر شوزب سعید نے سپورٹس گالا کے انعقاد پر یونیورسٹی انتظامیہ اور طالب علموں کو مبارکباد پیش کی۔ پانی کے تالاب کی طرح کچھ لوگ اس میں گندا پانی ڈال رہے ہیں، کچھ صاف پانی ڈال رہے ہیں، آپ ہمیشہ وہ انسان بنے جو اس پونڈ میں صاف پانی ڈالیں۔ انہوں نے طلبہ کو محنت کرنے کی نصیحت کی۔ سپورٹس گالا میں طلبہ نے خوب ہلا گلا کیا۔ سپورٹس گالا 30 مارچ تک جاری رہے گا۔ کیمرامین شیراز اقبال کے ساتھ زبیر ہاشمی، میاں والی۔